The Saudis must have declined to give you that $10 billion ना. I am sure पाकिस्तान ने पहले सऊदी अरेबिया से मांगा होगा कि और हमें इंडिया का प्राइम मिनिस्टर ताने देता है कि देखिए सीधी बात है, पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है कि वो खुले आके सच द होल ट्रूथ नहीं बोलते हैं. क्या करें, कब तक हम करेंगे? तो क्या हम सारी उम्र पैदा होने इस मुल्क के अंदर पैदा होने के लिए इसलिए आए कि रोते ही रहे हम? इसको कैसे देखती है? कई लोग कहेंगे कि जनाब ये तो इन्होंने तो कीमत मांग ली है अपनी. Kuwait announces a joint defense cooperation agreement between Kuwait and Pakistan. पाकिस्तानी जिस मुल्क को अपने अंदर के हालात पे कोई कंट्रोल ना हो वो किसी और को सिक्योरिटी फराहम कर सकता है. यकीन करें, कोई 500 रुपए भेजता है, कोई 1000 रुपए भेजता है, कोई 10,000 भेज देता है, कोई 5,000 भेज देता है, और ये थोड़ा थोड़ा करके महीने का हमारा इतना बन जाता है कि हम एक महीना गुजार सकते. तो हमने उनके लिए पीछे किरदार भी अदा किया है जंग के दिनों में, उसका भी एक उनको हवाला दिया गया. में ये मुकम्मल तौर पे नाकाम रहे. आसिम मुनीर साहब ने बहुत बड़े बड़े दावे किए थे और उन्होंने कहा था 1 साल में मईशत को ठीक कर दूंगा, लेकिन उस वक्त से लेकर अब तक ये पाकिस्तान में बिल्कुल सरमायाकारी नहीं ला पाए, बल्कि 50 साल की कम तरीन सतह पे पाकिस्तान की सरमायाकारी चली गई. अभी तक जो ऑफिशियल जराए हैं, चाहे वो कुवैत के हों या पाकिस्तान के हों, उनकी तरफ से किसी किस्म की कॉन्फर्मेशन सामने नहीं आ रही. हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें. पाकिस्तान जिसको मुसीबत पड़ी हुई है, ना बलूचिस्तान अपने कंट्रोल में है, ना खैबर पख्तूनख्वा में हालात ठीक हो रहे हैं, आजाद कश्मीर में लॉन्ग मार्च शुरू हो रहा है, खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई स्ट्रीट मूवमेंट कर रही है, पंजाब में लोग सिर्फ इसलिए घरों में बैठे हैं कि जोर और जबरदस्ती से दबा के घरों में बिठाया गया है, वरना पूरा मुल्क सिर्फ नफरत करता है इनसे. ऐसे में टाउटों को एक खबर दी जाती है, हम जरा देखते हैं. ब्रेकिंग: Kuwait announces a joint defense cooperation agreement between Kuwait and Pakistan. Pakistan now has a strategic mutual defense agreement with Saudi Arabia and a defense cooperation agreement with Kuwait, effectively turning it into a net security stabilizer for the Gulf countries. खबर दी जाती है, मैं आपको दूसरे की भी बता देता हूं. ये लिखता है कि Kuwait announced a defense contract with Pakistan. Pakistan already signed a defense pact with Kingdom. Qatar in discussion to sign a similar deal. Gulf Power Center is shifting and Pak emerging a key player. These deals will help Pakistan establish a military industrial complex. So इसने एक स्टेप आगे बात कर दी है कि कुवैत के साथ साथ कुवैत से भी डील हो गई है दिफाई, और कतर के साथ भी बातचीत जारी है, और पाकिस्तान खित्ते का चौधरी बनने जा रहा है, और पाकिस्तान का मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स जो है वो बहुत तरक्की करने वाला है. हर दूसरे चौथे दिन ऐसी कोई खबर आती है जिससे ये फील गुड फैक्टर क्रिएट करने की कोशिश करते हैं कि शायद अवाम को लगे कि यार बस पाकिस्तान ने फटे चक दिए हैं. लेकिन इसका दूसरा एंगल भी है कि अगर इस तरह की डील्स होना शुरू हो जाती हैं, जैसे पाकिस्तान की पहली जो दिफाई डील थी कि आप पे हमला हम पे हमला, मैंने तब से कहना शुरू कर दिया था कि पाकिस्तान को ये नई जंग में धकेलने की साजिश है. अब अगर पाकिस्तान कुवैत के साथ भी ये करता है, ये खबर मुझे नहीं पता सच्ची है नहीं, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि इसकी जो तर्जुमान है उन्होंने ये शेयर की है. अगर पाकिस्तान फराहम करता है सिक्योरिटी की गारंटियां या दिफाई मुआहदे, तो आपको पता है ना कि कुवैत ने हालिया दिनों में और बहरीन ने हालिया दिनों में मिलके ईरान के ऊपर फिजाई हमले किए हैं. क्या आपको ये बात पता है? विच मीन्स कि अगर पाकिस्तान के दिफाई मुआहदे इन ममालिक के साथ हो जाते हैं तो पाकिस्तान डायरेक्टली कॉन्फ्लिक्ट में आ जाता है ईरान के. ईरान तो यूक्रेन को कह रहा है कि तुम मदद कर रहे हो तो तुम हमारा टारगेट हो गए. ईरान तो बरतानिया को कह रहा है कि तुम्हारी हदूद इस्तेमाल करके, तुम्हारे अड्डे इस्तेमाल करके अमरीकी जहाज उड़ते हैं तो हम तुम्हें भी निशाना बनाने में हक बजानिब होंगे. ईरान तो ये बातें कर रहा है. अब बताएं, अगर पाकिस्तान इस पूरे खित्ते में हर ईरान मुखालिफ मुल्क के साथ दिफाई मुआहदा करेगा तो असल में जो ताकतें सब कुछ कंट्रोल करती हैं उनका प्लान क्या है, आपको समझ आ गया? एक जो डिक्री जिसका जिक्र किया जा रहा है, जो शायद 19 जुलाई
2026 کو کویت کی جو رائل فیملی ہے، جو رائل ڈکری ہے، اس کو نمبر بھی دیا جا رہا ہے کہ وہ رائل ڈکری نمبر 73 اور سن 2026 کی ہے. وہ عربی میں ہے، اس کو میں نے پورا ٹرانسلیٹ کیا ہے، اور وہ یہ بتاتی ہے، وہ یہ نقشہ دکھاتی ہے کہ ایک پاکستان اور کویت کے درمیان دفاعی کوآپریشن کا ایگریمنٹ ہوا تھا. وہ ہوا تھا 11 جون 2023، اور اس کی جس کو وہ کہتے ہیں کہ انٹرنل ریٹیفیکیشن، یعنی کہ کویت کی اپنی جو انٹرنل ریٹیفیکیشن تھی اس کو 3 سال لگ گئے. اب وجوہات کے اوپر ہم کیا سرائی کر سکتے ہیں، لیکن وہ یہ بتا رہی ہے جو انگلش کی ٹرانسلیشن میرے سامنے آئی ہے کہ یہ جولائی کی 19 تاریخ 2026 کو لیگلی ریٹیفائی کر دیا ہے کویت کے اندر. اور بیچ میں ایک تاریخ تھی جولائی کی 17 تاریخ جس میں رائٹرز نے یہ کنفرم کیا تھا کہ کویت سیریسلی جو ہے وہ کنسیڈر کر رہا ہے پاکستان کے ساتھ ایک ایگریمنٹ. ناظرین، ساتھ ہی کویت پاکستان کی طرف آیا، دفاعی معاہدہ پاکستان کے ساتھ کر لیا اور کویت نے باقاعدہ منظوری دے دی ہے. 2023 میں یہ شروع ہوا تھا اور یہ معاہدہ جو ہے فوجی تربیت، تعلیم، فوجی تعاون، لاجسٹک سپورٹ، مختلف فوجی شعبوں میں اہلکاروں کا ماہرانہ جو تبادلہ ہے وہ ہوگا اور ملٹری انٹیلیجنس ہوگا. اس میں دفاعی صنعتیں بھی ساتھ شامل ہیں. آگے جا کے یہ مزید سعودی عرب کی طرح دفاعی معاہدے کا رخ اختیار کر سکتا ہے. فی الحال سعودی عرب کی طرح دفاعی معاہدہ نہیں ہے جو ہم نے سعودی عرب کے ساتھ کیا ہوا ہے. اب دیکھیں نا، سعودی عرب کے ساتھ ہمارا ڈیفنس ایگریمنٹ ہوا سپٹمبر 17 2025 کو، اور اس کا آ رہا ہے 2023 سے. اس کا مطلب ہے کویت نے اس کو انیشلی کیا، پھر بیک برنر پہ ڈال دیا. شاید ان کو لگا ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے، یا وہ کوئی انڈین دباؤ میں آ گئے، اسرائیلی دباؤ میں آ گئے، امریکن دباؤ میں آ گئے، تو انہوں نے نہیں کیا. 2023 کے بعد اس کو آگے نہیں بڑھایا. پھر 2025 میں جب سعودینز نے کر لیا تو انہوں نے سوچا وی آر لیفٹ آؤٹ. لیکن اب لگتا ہے ایران وار اور جو ایران اور GCC وار ہے، اس کے بعد کویت کو اس کی ضرورت دوبارہ محسوس ہوئی اور اس نے اس کو دوبارہ اپنا اور پاکستان کا ڈیفنس ایگریمنٹ ڈیفنس کوآپریشن ایگریمنٹ الائیو کر لیا. یہ سچویشن نظر آتی ہے. ISI اور فوج میرا دفاع نہیں کر رہی، ہم فوج اور ISI کا دفاع کر رہے ہیں. پورے پاکستان میں مشہور ہے کہ یہ جوتے چاٹتے ہیں فوج کے اور ISI کے، اور یہ سارے الزامات ہیں تو میرے یہ فوج کے ایجنٹ ہیں، فوج ان کو فنڈ کرتی ہے، جو ہڈی ڈالتی ہے اسی طرح کی یہ بات کرتے ہیں. کس قسم کی غلاظت، استغفر اللہ. حالانکہ ہم تم لوگوں کے حصے کی جنگ بھی لڑ رہے ہیں، وہ جنگ جو تم خود نہیں لڑ سکتے. لوگ سمجھتے ہیں کہ تو آسان کام ہے، ہم بھی کچھ خبریں ڈال دیں سوشل میڈیا پہ، ہماری وہ فالوئنگ ہے. ایسی بات نہیں ہے. پچھلے 15 برس کے اندر ہمارا ایک نظام اللہ نے بنا دیا، اسٹیبلش کر دیا. جو 15 برس پہلے ہم نے دشمن کو ضرب لگائی تھی، چوٹ لگائی تھی، آج بھی اسی طرح لگا رہے ہیں. کوئی ایک موقع کوئی بتا دے جب ہم نے کمپرومائز کیا ہو، یو ٹرن لیا ہو، گھبرائے ہوں، خوفزدہ ہوئے ہوں، کوئی لحاظ کر لیا ہو کسی کا. نہ ہم نے دشمن کو کبھی معاف کیا ہے، نہ اپنی صفوں کے غداروں کو معاف کیا ہے کبھی. ظاہر اس کی پھر قیمت آپ کو دینی پڑتی ہے نا، کہ ریاست کے تمام ادارے بھی ہوں، پرائیویٹ ہوں، میڈیا، سب آپ پر ایسے پابندی لگا دیتے ہیں کہ جیسے سب سے پہلے یہ آپ کی معیشت پہ حملہ کرتے ہیں، پھر آپ پہلے آپ کی عزت اور ایمان پر حملہ کرتے ہیں. کافر ہے، قادیانی ہے، ختم نبوت کو مانتے ہی نہیں ہے. یہ الزامات بھی تو ہے نا ہم پہ. اس سے کام نہیں چلا تو معیشت پہ، وہ نہیں چلا پھر آخر میں جان پہ حملہ کرتے. پاکستان سے پیار کرنے والے لوگ فنڈ کرتے ہیں. یقین کریں، کوئی 500 روپے بھیجتا ہے، کوئی 1000 روپے بھیجتا ہے، کوئی 10,000 بھیج دیتا ہے، کوئی 5,000 بھیج دیتا ہے. اور یہ تھوڑا تھوڑا کر کے مہینے کا ہمارا اتنا بن جاتا ہے کہ ہم ایک مہینہ گزار سکتے. اور ایک مرتبہ مہینے کے شروع میں جب ہم اپنی ایسٹس کو، اپنی ٹیموں کو، اپنے ساتھ کام کرنے والے بچوں کی ذمہ داری اٹھا لیتے ہیں، ان کو ہم ان کے خرچے اور پاکٹ منی اور جیب خرچ ان کو دے دیتے ہیں، پھر ہمارے پاس اگلے مہینے کے لیے نہیں ہوتا. اور ہم چڑیوں کی طرح اللہ پہ توکل کر کے انتظار کرتے ہیں کہ اللہ اگلے مہینے کا پھر بھجوا دے گا، اور وہ بھیجتا ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں ہمیں نہیں پتا ہمیں کون فنڈ کرتا ہے، کیونکہ پورے پاکستان سے سینکڑوں ہزاروں لوگ ہیں. کوئی اسکول ٹیچر ہے، کوئی بچہ ہے، کوئی اسٹوڈنٹ ہے. 500 روپے، 100 روپے، 200 روپے، 1000 روپے، 2000 روپے، اس طرح یہ مشن اور ڈیوٹی چلتی ہے. بھکاری سالہ. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC اور Z کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.